آئیے چند حقوق قرآن کے کیا آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور تفصیلات بھی اس کی رکھتا ہوں. قرآن کے پانچ حقوق علماء لکھتے ہم پر ہیں. پانچ حقوق. پہلا, اس پر ایمان لانا کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے اور قرآن ہدایت ہے اور قرآن سراپا جو ہے نیکی ہے, قرآن کی تلاوت اس میں برکتیں ہیں اور اس پہ عمل کرنے سے جو ہے دنیا اور آخرت ہماری سنور جاتی ہے, یہ ایمان لانا. دوسرا اس کا حق ہے اس کی تلاوت کرنا. تیسرا قرآن کا حق ہے کہ اس کو سمجھنا. چوتھا اس کا حق ہے کہ اس پر عمل کرنا. اور پانچواں اس کا حق ہے کہ اس کو دوسروں تک پہنچانا. اب آئیے ایک مثال دے کر میں اپنے بات کو شروع کرتا ہوں.